سلام نے جس طریقے سے اہل بیت طاہرین علیہ السلام کو چنا اسی طریقے سے ان کے آبا و اجداد کو بھی چنا، ان کے امہات کو بھی چنا، ان کی ماؤں کو بھی چنا، تبھی تو ہم گواہی دیتے ہیں زیارت وارثہ میں کہ مولا ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ کا جو نور تھا وہ پاک سلبوں سے ہوتا ہوا ہم تک پہنچا. سلام کرو جناب ابو طالب کو، سلام کرو جناب ہاشم کو، سلام کرو جناب عبد المطلب کو، کہ وہ کتنے پاک تھے جن کو دیکھنے کے بعد اللہ نے ان لوگوں کے گھر میں رسالتوں کو اتارا، امامتوں کو اتارا. تو عزیزان محترم، بس اسی بات کو واضح کر کے آپ کی زحمت کو تمام کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں وہ گھرانہ کتنا پاک ہوگا، ان کی عظمت کتنی بلند ہوگی. کوئی معمولی شخصیتیں نہیں تھی، علی کے اجداد اور رسول کے اجداد کوئی معمولی شخصیتیں نہیں تھی. اللہ نے ان کو سب سے پہلے دنیا میں چنا، اس لائق سمجھا، تب جا کر رسالت کو بھیجا. ایسے ہی نہیں بھیجا، کچھ تو خصوصیتیں تھی ہوں گی. ایک بہت بڑا تاجر تھا جو امیر شام کے دربار میں بلایا گیا، اس کی عمر 160 یا 170 برس کی تھی. اس نے اس کو دعوت دی. جب وہ دربار پہنچا تو اس نے سب سے پہلے سوال یہ کیا کہ اے تاجر، تجھے اتنی بڑی عمر کیسے ملی؟ دیکھیں شاید کوئی ہمارے لیے پیغام ہو. اس نے پوچھا تمہارے لیے یہ جو عمر اتنی بڑھا دی گئی وہ کس وجہ سے ہے؟ تو تاجر کہتا ہے میں نے کبھی بھی مال میں کمی نہیں کی. میں تجارت کرتا تھا، جب بھی میں تجارت کرتا تھا تو مجھ سے جو بھی خریدنے کے لیے آتا تھا تو میں زیادہ کر کے اسے دے دیتا تھا. میں کنجوسی نہیں کرتا تھا، میں ہمیشہ عدل اور انصاف کا رکھوالا تھا. میں نے ہمیشہ انصاف ہی کیا، لہذا اللہ نے میری عمر بڑھا دی. تو امیر شاب کہنے لگا میں نے تمہیں اس لیے بلایا تاکہ میں تمہیں کچھ دولت دے سکوں. سب سے پہلے یہ بتاؤ، تم بہت بڑے تاجر ہو، کبھی تم مکہ بھی گئے؟ کہا ہاں کئی مرتبہ گیا. کیا تم میرے جد سے ملے؟ کہا کون جد؟ کہا وہی امیہ. کہا کیوں نہیں؟ کئی بار اتفاق ہوا. کہا کیسے تھے؟ نہ پوچھ کیسے تھے، بلکہ مجھے بتانا چاہتا ہوں، میں بتانا چاہتا ہوں کہ سب سے بڑا بدصورت، سب سے بڑا بدسیرت، سب سے بڑا مکار، سب سے بڑا عیار، اس سے بڑا کوئی چور نہیں تھا. جب بھی میں اس کے پاس تجارت کے لیے گیا ہمیشہ گھاٹا ہی اٹھایا. کہا خاموش ہو جا، میں اس سے زیادہ نہیں سن سکتا. بتا اسی مکے میں
علی کے جد بھی تھے, کیا ان سے ملنے کا اتفاق ہوا؟ کہا کئی مرتبہ اتفاق ہوا. بتاؤ وہ کیسے تھے؟ کہا سب سے زیادہ متقی, سب سے زیادہ پارسا, سب سے زیادہ عابد, سب سے زیادہ زاہد, اس سے بڑا کوئی شریف نہیں, اس سے بڑا کوئی با اخلاق نہیں. اور جب بھی وہ مہمان کو بلاتا تھا تو مہمان نوازیوں سے اس کا استقبال کرتا تھا, وہ سب سے بڑا سردار تھا. اور جب بھی دشمن کے سامنے آتا تو اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے شیر کی طرح گفتگو کرتا. تو نے تو آج میری زندگی چھین لی, بتا تجھے کیا چاہیے؟ میں تجھے کچھ نوازنا چاہتا ہوں. میں امیر شام ہوں, میرا تخت اتنا بڑا ہے, میری حکومت اتنی بڑی ہے, میری سلطنت اتنی بڑی ہے, میں ہر چیز پر اختیار رکھتا ہوں. میرے فوج ہر دنیا میں ہر جگہ پر پوشیدہ ہیں. بتا تجھے کیا چاہیے؟ کہا میں بوڑھا ہو گیا, اب کچھ دن کے بعد میں مرنے والا ہوں, لہٰذا میری جنت کی ضمانت دے دے. توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم, آپ تک ایک خوبصورت نتیجہ دینا چاہتا ہوں. اس نے کہا میں بوڑھا ہو گیا, میں پیر ہو گیا, میں بہت کمزور ہو گیا, میں بہت ناتوان ہو گیا, اب میں موت کے بہت قریب آ گیا, اب مجھے بس اتنا کر دے, میری جنت کی ضمانت کا ایک پروندہ لکھ دے, مجھے یہ بتا دے کہ جنت کو میں تجھے دوں گا. تو وہ ہاتھوں کو جوڑ کر کہنے لگا میرے پاس آخرت نہیں ہے. توجہ, میرے پاس آخرت نہیں ہے, تو مال دنیا سے جو چاہے پوچھ لے. تو وہ کہنے لگا سب سے زیادہ میری زندگی کے بہترین پل میرے جوانی کے پل تھے, لہٰذا میری جوانی کو واپس لوٹا. تو کہنے لگا یہ بھی نہیں کر سکتا. تو وہ پلٹ کر کہتا ہے, چونکہ علی کا چاہنے والا تھا, پلٹ کر کہنے لگا ارے خاک ہو تیرے سر پر, ارے جب تیرے پاس نہ دنیا تھی نہ آخرت تھی تو علی کے چاہنے والے کو کیوں بلایا؟ ہم تو اس کے در کے فقیر ہیں, ارے جن کے پاس دنیا بھی رہتی ہے اور آخرت بھی رہتی ہے. صلوات پڑھنا اللہ محمد نعرہ حیدری نعرہ علوی نعرہ غضنفری نعرہ حسینی نعرہ سلوات. ہم اس کے ماننے والے ہیں, ہم اس کے شہدا ہیں, ہم اس کے عاشق ہیں کہ جس کے قدموں میں زندگی بھی رہتی ہے اور آخرت بھی رہتی ہے. عزیزان محترم, علی کا چاہنے والا بہت بڑا پیغام دے کر چلا گیا اور یہ کہنے لگا کہ ہم درویش نہیں ہیں جو ہر دروازے پہ آ کر اپنا لباس بدل لیتے ہیں. درویش یعنی در کے حساب سے اپنا لباس بدلنے والا. تو عزیزان محترم, یہ بھی بڑے چالاک ہیں, یہ بھی بہت چالاک ہے. اگر کافروں کے دروازے پر جائیں گے تو کہیں گے بھگوان کے نام پہ دے دو. اگر یہ سکھوں کے درمیان میں جائیں گے تو کہیں گے آپ کے بابا کے نام کے صدقے میں دے دو. لیکن جب یہ مسلمانوں کے محلے سے گزرتے ہیں, اب یہ نہیں دیکھتے کہ یہ دروازہ سنی کا ہے یا شیعہ کا. جب بھی یہ درویش مسلمانوں کے محلے میں جاتے ہیں تو وہ جا کر کہتے ہیں علی کے نام پہ دے دو یا فاطمہ کے نام پہ دے دو. میں ان لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں تو ان تینوں کے نام پر کیوں نہیں مانگتے؟ تو وہ کہیں گے ارے ان تینوں کے نام میں اللہ دنیا میں کچھ نہیں دیتا تو آخرت میں کیا دے گا؟ ہمیں پتا ہے کہ ان تینوں کے ناموں پہ دنیا میں کچھ نہیں ملنے والا. مجھے کہنے دو ارے ان کے ناموں میں ارے اتنی تاثیر ہی نہیں ہے کہ جن کے ناموں کے ذریعے سے دنیا میں درویش کا کچھ بھلا ہو جائے. جب ان کے ناموں کے ذریعے دنیا میں کچھ نہیں ملتا تو آخرت میں کیسے ملے گا؟ تو لہٰذا ایسے در کو اپنا وسیلہ بناؤ جہاں پر جانے کے بعد تمہاری دنیا بھی سدھر جائے, تمہاری آخرت بھی سنور جائے. تو عزیزان محترم, اسی در کا ایک شخص تھا کہ جو کرامت کا بادشاہ تھا, ثقافتوں کا سمندر تھا,
جس کا نام حسین ابن علی تھا۔ یہ وہ بادشاہ تھا کہ جس نے اسلام کے لیے پوری چیزیں اپنی پیش کر دی اور یہ بتا دیا کہ دیکھو دین خدا کے لیے ہم سب کچھ قربان کرنا چاہتے ہیں، ہمیں بھی ویسا ہی بننا چاہیے جس طریقے سے امام حسین نے کربلا میں درس دیا اسلام کے لیے۔ ابھی میں مصائب کی طرف نہیں آ رہا ہوں، ایک جملہ ہے امام کے فضائل میں، جس طریقے سے امام نے دین کے لیے ہر چیز قربان کر دیا اسی طریقے سے ہمیں بھی دین کے لیے ہر چیز کو قربان کرنا ضروری ہے۔ آئے دوسرا شہزادہ جو سخاوتوں کا بادشاہ ہے، کرامتوں کا پہاڑ ہے، حلم کا سر چشمہ ہے اور عدالت جس کے اوپر ناز کرتی ہے، اس کا نام حسن ابن علی ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے پر۔ میں نے جس آیہ کریمہ کی تلاوت کی اسی کے ذیل میں جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ امام حسن کی شجاعت اور ان کی بہادری اور ان کا اخلاق کیسا تھا۔ عزیزان محترم، جس طریقے سے مولا کائنات سخاوت کرتے تھے بالکل اسی طریقے سے امام حسن، بہت تیزی تیزی کے ساتھ آپ کو نتیجے کی طرف لے آنا چاہتا ہوں، امام حسن بھی اسی طریقے سے سخاوت کرتے تھے۔ اب یہ نہیں دیکھتے تھے سامنے والا دشمن تھا یا دوست تھا۔ ایک مرتبہ ایسا آیا کہ ایک خاتون نے سب سے بڑے دشمن کو امام حسن کے پاس بھیج دیا اور کہا جب بھی حسن سے ملاقات ہو جائے انہیں گالیاں دینا، ان کے اوپر ظلم کرنا، انہیں برا بھلا کہنا۔ تو یہ آیا، گالیاں دینے لگا، برا بھلا کہنے لگا، ستانے لگا، تو امام حسن چونکہ حلم کے پہاڑ تھے وہ کہنے لگے تجھے کھانے کی ضرورت ہے، لہذا امام نے کھانا مہیا کیا، پہلے اسے کھانا کھلایا، اس کے بعد پھر وہ گالیاں دینے لگا نعوذ باللہ، تو پھر امام نے اسے پانی دیا، پھر وہی حرکت کی تو امام نے اسے اپنا بستر دیا، کہا تجھے آرام کی ضرورت ہے۔ جب بستر پر سو گیا پھر جب اٹھنے لگا پھر وہی کام کرنے لگا تو حسن نے ایک مرتبہ کہا تو شاید مجھے مسافر لگ رہا ہے، تو لے جا میری سواری کو لے جا اور میرے پیسے بھی لے جا۔ جب یہ اخلاق دیکھے تو قدموں پہ سر رکھ کے کہا اللہ یعلم حیث یجعل الرسالتا، اللہ بہتر جانتا تھا کہ رسالت کو کس خاندان میں رکھا جائے۔ صلوات بڑے محمد امام حسن علیہ السلام نے یہ درس دیا کہ دیکھو ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو، ایک دوسرے سے پیار کرنا سیکھو۔ عزیزان محترم، مجھے بہت ناز ہے آپ لوگوں پر، بالخصوص یہاں کے جو مومنین اور مومنات ہیں، بہت محبت سے ملتے ہیں، بہت اخلاق سے ملتے ہیں، بہت اخلاص سے ملتے ہیں۔ یہاں پر جو دور دراز سے لوگ آتے ہیں اللہ ان کو عمر دراز عنایت فرمائے، مجھے واقعی بہت خوشی ہوتی ہے آپ کو دیکھ کر کہ آپ جب بھی آتے ہو بغیر کوئی مفادات کے، بغیر کسی فائدے کے سوچ کے آپ محبت کے ساتھ آتے ہو، اسی بات کو قائم رکھے۔ اور اللہ سے یہی دعا کروں گا کہ پروردگار ہمارے اس ایک جہتی کو قیامت تک سالم فرما، باقی فرما۔ عزیزان محترم، یہی پیغام ہے اسلام کا، قسم خدا کی، اہل بیت اطہار یہی بتاتے ہیں تم دوسروں کو معاف کرنا سیکھو اللہ تمہیں معاف کرنا شروع کر دے گا۔ جس دن تم دوسروں کو معاف کرنا شروع کر دو گے اللہ بھی تمہیں معاف کرنا شروع کر دے گا۔ لہٰذا ایک دوسرے سے محبت کرنا شروع کرو، ایک دوسرے سے پیار کرنا شروع کرو، جس دن تم محبت کرو گے اللہ بھی تم سے محبت کر بیٹھے گا، اللہ بھی تمہیں معاف کر بیٹھے گا۔ تو عزیزان محترم، کیا وہ خوش منظر ہوگا جب قیامت کے دن آپ اور ہم جب ملیں گے تو اللہ کہے گا تم نے اسے معاف کیا، تم نے اسے معاف کیا، میں نے تم دونوں کو معاف کر دیا، اب ہمیں بے حساب جنت کی طرف بھیج دیا جائے گا۔ عزیزان محترم، یہ امام حسین کے ذکر کا کرشمہ ہے
یہ ان کے ذکر کا فیض ہے جو ہم یہاں پر جمع ہوئے، ورنہ آپ کہاں ہم کہاں۔ ذہن اسیر، یہ امام حسین کے ذکر کا اعجاز ہے جس کی وجہ سے آج ہم یہاں پر تشریف لے کر آئے، اور شہزادی کونین کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ شہزادی نے ہمیں اس سال موقع دیا اپنے بیٹے کا ماتم کرنے کا۔ ہاں زادارو، ہم نے آج چاند دیکھ کر محرم کا مہینہ معین کیا، چاند دیکھا تو پتہ چلا کہ محرم کا مہینہ آ گیا، لیکن آل محمد کے گھروں میں چاند نہیں دیکھے جاتے تھے۔ مدینے میں جتنے بھی لوگ ہوتے تھے وہ محرم کا چاند نہیں دیکھتے تھے، آل محمد کے گھرانے سے صدائے گریہ اتنا بلند ہو جاتا تھا، لوگوں کو پتا چل جاتا تھا کہ محرم کا چاند طلوع ہو گیا۔ ہاں عزادار و عظمت عزاداری کے عنوان سے ایک دو جملے عرض کر کے اس کے بعد ربط مسائل۔ جب بھی عزادار فرش عزا پر بیٹھتے ہیں تو ان کے لیے استغفار کرتے ہوئے آسمان سے فرشتے نازل ہوتے ہیں، ایک ٹولہ آتا ہے، ایک طبقہ آتا ہے، عزاداروں کے حق میں دعا کرتا ہے، پھر چلا جاتا ہے، پھر دوسرا گروہ آتا ہے، پھر استغفار کرتا ہے، پھر تیسرا گروہ آتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ سلسلہ مسلسل جاری رہے گا اس وقت تک جب تک مجلس تمام نہ ہو جائے۔ عظمت عزاداری سمجھے، جب مجلس ختم ہو جاتی ہے یہ فرشتے آسمان کی طرف چلے جاتے ہیں، جب دوسرے فرشتے ان فرشتوں کو آتے ہوئے دیکھتے ہیں پوچھتے ہیں کہاں سے آئے، کہاں مجلس سید الشہداء سے آئے، یہ تمہارے پاس یہ خوشبو کہاں سے آئی، کہاں فرش عزا پر ہم لوگوں نے عزاداروں کے حق میں دعا کی، اللہ نے ہمیں یہ عطر عنایت فرمایا، کیا اب بھی وہ خوشبو باقی ہے؟ کہا ہاں باقی ہے۔ تو وہ فرشتے فرش عزا پر آتے ہیں، اپنے بالوں پر کو اس جگہ پر ملتے ہیں جس جگہ پر عزادار بیٹھتے ہیں، اور پھر اپنے آپ کو معطر کرتے ہیں، اور اس کے بعد مم مثلی کے نعرے بلند کر کے آسمان کی طرف چلے جاتے ہیں۔ قسم خدا کی خوش نصیب ہے وہ افراد جو مجلس سید الشہداء برپا کرنے کے لیے دور دراز سے تشریف لے کر آتے ہیں۔ یقین جانو ان کا ہر ایک قدم ایک ایک حج اور ایک ایک عمرے کا ثواب رکھتا ہے۔ جب بھی امام حسین کی مجلس کے لیے انسان چلتا ہے تو اللہ بے حساب نیکیاں لکھنا شروع کر دیتا ہے۔ عزیزان محترم، دو فرشتے ہوتے ہیں، ایک دائیں طرف ایک بائیں طرف۔ دائیں طرف کا فرشتہ جو ہوتا ہے وہ نیکیاں لکھتا ہے، بائیں طرف کا جو فرشتہ ہوتا ہے وہ برائیوں کو لکھتا ہے۔ اور عزیزان محترم، جب بھی انسان صلوات پڑھتا ہے یا اہل بیت کا ذکر کر کے ان کے مصائب کو سن کے روتا ہے تو اللہ ان دونوں فرشتوں سے کہتا ہے، اے فرشتوں تم نیکیاں لکھنا شروع کر دو، تم برائیوں کو میٹنا شروع کر دو، کیونکہ یہ ذبح عظیم کا ذکر کرنے کے لیے یہاں پر تشریف لائے۔ میں نے امام حسین کے صدقے میں پوری کائنات کو آباد کیا۔ عزیزان محترم، سب سے جو عزیز ہے اللہ کو وہ امام حسین کی ذات ہے۔ پوری کائنات ایک طرف، امام حسین کی ذات ایک طرف۔ قسم خدا کی میں پورے دلیل کے ساتھ پیش کر رہا ہوں، امام حسین کی جو عظمت ہے سب سے نرالی ہے۔ اگر آپ مجھ سے دلیل پوچھیں تو میں دلیل کے طور پر بتانا چاہتا ہوں کہ جنت میں آٹھ دروازے ہیں، اور آٹھ دروازوں سے عزاداروں کو گزارا جائے گا، محبوں کو گزارا جائے گا، اور ان آٹھ دروازوں میں سے ایک دروازہ ایسا ہے کہ جس کا نام ہے باب الحسین۔ کسی امام کے نام پہ دروازہ نہیں ہوگا، وہ حسین کے نام سے اللہ دروازہ منصوب کرے گا، اور وہاں سے ہم عزاداروں سے گزارا جائے گا، اور یہ کہا جائے گا دنیا میں تم نے امام حسین کے نام پہ عزاداری برپا کی، لہذا اسی دروازے سے تم چلو۔ کتنا کریم ہے میرا مولا، دنیا میں بھی ہمارا خیال کر رہا تھا اور آخرت میں بھی ہمیں تنہا نہیں چھوڑ رہا تھا۔ عزادارو، ایام عزا شروع ہو گئے، میں تو کہتا ہوں آج سے نہیں بلکہ عید سے پہلے ہی ایام عزا شروع ہو گئے، مسلم کی شہادت سے۔
کتاب چاہے کربلا کو مسلم اور کتاب چاہے کربلا کو وفا کہتے ہیں اور اس وفادار کو مسلم کہتے ہیں. رسول اکرم نے ایک مرتبہ علی کے پاس آ کر ایک جملہ کہا کہ علی میں تمہارے بھائی عقیل کو بہت زیادہ دوست رکھتا ہوں. بہت نئی روایت آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ کے دل سے یہ روایت مس ہو جائے تو اس حقیر کے حق میں ضرور دعا کرنا. رسول اسلام ارشاد فرماتے ہیں اے میرے بھائی علی میں تمہارے بھائی عقیل کو بہت زیادہ دوست رکھتا ہوں, وہ تین نسبتوں کی وجہ سے. ایک نسبت تو یہ ہے کہ وہ تمہارا بھائی ہے, دوسری نسبت یہ ہے کہ وہ تمہارے ابو طالب کا بیٹا ہے, تیسری نسبت یہ ہے کہ یہ عقیل کا بابا ہے, یہ مسلم کا بابا ہے. کیونکہ مسلم وہ ہے کہ جو میرے نواس حسین کے اوپر اپنی جان کو چھڑک دے گا اور اپنی جان کو قربان کر دے گا. لہٰذا میں عقیل کو دوست رکھتا ہوں مسلم کی وجہ سے, عقیل کو دوست رکھتا ہوں تمہاری وجہ سے, عقیل کو دوست رکھتا ہوں حسین کی وجہ سے. عزیزان محترم, کون مسلم؟ یہ وہی مسلم تھے کہ جس کو امام حسین نے اپنا سفیر بنایا, اپنا نائب بنایا. عزیزان محترم, آج دنیا یہ کہتی ہے کہ ہم امام کی تقلید کرنا چاہتے ہیں, غیر خدا غیر امام کی تقلید نہیں کرنا چاہتے, غیر معصوم کی تقلید نہیں کرنا چاہتے. تقلید کا مطلب یہ ہے کہ نقش قدم پر چلنا, اور جب بھی کوئی مشکل پیش آ جائے کسی عالم کی طرف رجوع کرنا اور مسئلے کو دریافت کرنا. اس زمانے میں امام ظاہر نہیں ہے تو اللہ نے لطف کیا, علماء کو ہمارے درمیان پیدا کیا. ان لوگوں کا صدقہ ہے جو ہم آسانی سے زندگیاں گزار رہے ہیں. اگر وہ نہ ہوتے تو ہم جہالت کی وادیوں میں بھٹکتے رہ جاتے, ہمیں نور اہل بیت نہ ملتا, ہمیں چراغ نہ ملتا, ہمیں روشنی نہ ملتی, ہمیں راستہ نہ ملتا, ہم دور جاہلت میں بھٹکتے بھٹکتے اس دنیا سے چلے جاتے, ہمیں پتہ ہی نہ چلتا حسین کی عظمت کا نام ہے, علی کی شخصیت کا نام ہے. سلام کرو مراجع کرام کو جن کی وجہ سے آج ہم عزاداری برپا کر رہے ہیں. عزیزان محترم, امام حسین نے 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا کہ دیکھو میرا نائب وہ ہوگا جو معصوم نہیں ہوگا. مسلم کو اپنا نائب بنا کر یہ ثابت کر دیا کہ ایک دور ایسا بھی آئے گا جس دور میں امام ظاہر نہیں ہوں گے, ہمارے جو متقی اور پرہیزگار علماء ہوں گے وہ ہماری طرف سے تمہارے اوپر حجت ہوں گے. جب بھی کوئی مشکل آ جائے تو ان سے ضرور دریافت کرنا, ان کی طرف سے وہ تمہارے اوپر حجت ہے اور ہم ان کے اوپر حجت خدا ہے. وہ تمہاری ہدایت کریں گے اور ہم ان کی ہدایت کرتے رہیں گے. تو عزیزان محترم, جناب مسلم کو امام حسین نے اپنا سفیر بنایا اور یہ کہا کہ اے مسلم جو بھی تمہارے ہاتھوں پر بیعت کرے تو سمجھو وہ تمہارے ہاتھ پر بیعت نہیں ہے بلکہ میں خود حسین کے ہاتھوں پر اس نے بیعت کی ہے. اتنی بڑی بات ہے جناب مسلم کے لیے. سوچو ان کا کردار کتنا بلند ہے, ان کی شخصیت کتنی بلند ہے, ان کا رتبہ کتنا بلند ہے, کتنا پاک اور پاکیزہ شخص تھا جناب مسلم. ہزاروں اور ظالموں نے ان کے ساتھ وفاداری کا سلوک نہیں کیا, بس 18,000 عالموں نے, 18,000 لوگوں نے ان کے ہاتھ پر مغرب کی نماز کے وقت بیعت کی تھی. عشاء کے بعد جب مڑ کر دیکھا تو 2 یا 3 افراد تھے اور کوئی نہیں بچا. ایک طرف ہانی ابن عروہ تھے, ایک طرف جناب مسلم تھے. کتنی غربت تھی. جناب مسلم کو اتنی بے دردی سے شہید کر دیا گیا, میں بیان نہیں کر سکتا عزاداروں, اتنی بے دردی سے کائنات میں کوئی شخصیت کو قتل نہیں کیا. تن و سر میں جدائی کی, ہاتھوں اور پیروں کو کاٹا گیا اور ان کے جسم اتھر کو پورے شہر کے بازاروں میں گھسیٹتا ہوا لے جایا گیا اور پورے کوفے میں اعلان کر دیا گیا یہ باغی کا جنازہ ہے.
اتنی غربت کے عالم میں آپ کو شہید کیا گیا، آپ کو پیاسا شہید کیا گیا، آپ کو بھوکا شہید کر دیا گیا۔ میں کہوں گا امیر مسلم، آپ کو پیاسا شہید کر دیا گیا، آپ کو بھوکا پیاسا شہید کر دیا گیا، لیکن مجھے اتنا تو معلوم ہے کہ آپ کے جنازے کی بے حرمتی ہوئی ہے، مجھے معلوم ہے آپ کی مصیبتیں زیادہ ہے، لیکن آپ کے جنازے کو پامال تو نہیں کیا گیا، لیکن ذرا کربلا کے میدان میں آ کر دیکھو آپ کے بھائی کا جنازہ، ارے تپتا صحرا کربلا کے میدان میں حسین کا لاشا، ارے کو تنہا رہ گیا، سارے لوگوں نے اپنے اپنے وارثوں کے جنازے کو ارے ہٹا لیا، ایک غریب صحرا کا لاشا ارے تنہا پڑا رہا، کوئی پوچھنے والا نہ تھا، ایک بیٹا تھا ارے اس عالم میں تھا، کبھی غش کے عالم میں گرتا تھا، کبھی عصا کے سہارے سے اٹھ جاتا تھا۔ اللہ آپ کے آواز گریہ کو بلند فرمائے اور آپ کے جذبے کو قبول فرمائے، ہمارے اشکوں کو قبول فرمائے۔ آزاد اور محرم کا چاند نمودار ہو گیا، اب کوئی بھی اہل بیت میں سے جنت میں آسانی کے ساتھ آرام کے ساتھ زندگی نہیں گزارتے۔ رسول خدا سے لے کر آخری امام تک ہر انسان اور ہر معصوم اپنے بالوں کو بکھرائے ہوئے، چہرے پر مٹی کو لگائے ہوئے، کبھی حسین کہہ کے روتے ہیں، کبھی عباس کہہ کے روتے ہیں، کبھی اول محمد کا ماتم کرتے ہیں۔ حاضردارو، آج امام حسین ہمارے مہمان بننے والے ہیں، آج شام سے مدینے سے کچھ بیبیاں ہمارے درمیان آنے والی ہیں، اور عزاداروں کی شان سے یہ بیبیاں آتی ہیں، جو بڑی بیبی ہوتی ہے اس کے ہاتھ میں عصا ہوتا ہے، ایک ہاتھ پشت کے اوپر ہوتا ہے، اور وہ اسی عالم میں کمر کو خمیدہ رکھ کر، کمر کو جھکا کر عزاداروں کے درمیان آ کر عزاداروں کے حق میں دعا کرتی ہے، پروردگار تو ان بچوں کو آباد رکھنا جو حسین کے بچوں کا ماتم کرنے کے لیے آئے، تو ان جوانوں کو آباد رکھنا جو میرے جوانوں کا پرسہ دینے کے لیے آئے، تو ان بزرگوں کو سلامت رکھنا جو میرے حسین کو رونے کے لیے آئے۔ عزاداروں، آج سے فرش عزا سج گئی، علموں کو سجایا گیا، ہم نے امام حسین کو اپنا مہمان بنایا، 10 دن تک ہمارا مولا ہمارے گھر میں ہمارا مہمان رہے گا، ہم تھوڑی دیر تک مجلس میں بیٹھیں گے تو ہم تھک جائیں گے، اللہ جانے وہ بی بی کس طریقے سے سفر کر رہی ہوگی۔ جب سے محرم کا چاند نمودار ہوگا تب سے لے کر 8 ربیع الاول تک ہر بی بی ہر عزادار کے گھر پر جاتی ہے، حسین کا ماتم کرتی ہے، اور یہ کہتی ہے پروردگار ان کو آباد رکھنا، ان کو کوئی غم نہ دینا، ارے وہ بچوں کو آباد رکھنا جن بچوں نے اپنے ہاتھوں سے حسین کے نام پر اور اصغر کے نام پر سبیلوں کو رکھا ہے۔ عزاداروں، بس ایک دو جملے، اس کے بعد زحمت تمام کرنا ہے۔ جناب مسلم کو کیسے شہید کر دیا گیا؟ آپ جب دھوکے کی وجہ سے پکڑے گئے، آپ کو گرفتار کر لیا گیا، جب دربار میں لایا گیا تو سارے لوگوں نے ابن زیاد کو امیر کہہ کے سلام کیا، جب ابن زیاد نے دیکھا مسلم سلام نہیں کر رہے ہیں تو ایک مرتبہ مسلم کی طرف دیکھ کر کہا مجھے سلام کیوں نہیں کرتے، کیا میں تمہارا امیر نہیں ہوں؟ تو جناب مسلم نے ایک جملہ کہا، مالی امیر سوال حسین، سوائے حسین کے میرا کوئی امیر نہیں۔ وہی سے حسین نے فیصلہ کر لیا، اے میرے مسلم، تم نے دربارے ابن زیاد میں مجھے امیر کہا تو قیامت تک لوگ تمہیں امیر مسلم کہیں گے اور مجھے غریب حسین، مجھے غریب کہہ کے لوگ پکاریں گے اور تمہیں امیر مسلم کہہ کے پکاریں گے۔ حاضردارو، مسلم کو دار العمارہ کی چھت پر بلایا گیا، اس کے بعد کہا کوئی خواہش ہو تو بتاؤ، کہا 2 رکعت نماز پڑھنا چاہتا ہوں۔ حاضردارو، کتنی اہمیت تھی نماز کی، اہمیت اتنی زیادہ ہے،
کہ مرنے سے پہلے حسین نے بھی پڑھی، مرنے سے پہلے علی نے بھی پڑھی، مرنے سے پہلے مسلم نے بھی پڑھی. ہمیں بھی چاہیے کہ اس نماز کو زندہ رکھے اور مقصد حسین میں ہمیشہ کامیاب رہے. حاضر مسلم نے نماز پڑھی، ادھر ایک ظالم آیا جس کے ہاتھ میں تلوار تھی، اس نے تلوار چلانا چاہا، اس کے ہاتھ شل ہو گئے. بس پھر کوشش کرتا رہا، پھر اس کے ہاتھ اٹھتے نہیں تھے. تو ابن زیاد کہتا ہے تو تلوار اٹھاتا تو ہے لیکن چلاتا کیوں نہیں ہے؟ تو وہ کہتا ہے میں چلاتا تو ہوں لیکن کوئی بی بی میرے ہاتھوں کو پکڑ کے کہتی ہے ارے میرے، میں تجھے ہاتھ جوڑ کر کہتی ہوں میرے بچے کو شہید نہ کرنا، ارے یہ میرا حسین کا شہدہ ہے. میں تجھ سے ہاتھوں کو جوڑ کر کہتی ہوں مسلم کو شہید نہ کرنا. بہرحال وہ وقت بھی آیا کہ ظالم نے تلوار کو چلایا، مسلم کے تنو سر میں جدائی کر دی. مسلم نے سب سے آخر میں ایک جملہ کہا، السلام علیک یا ابا عبداللہ، اے ابا عبداللہ آپ کو میرا سلام آخر ہو، بس اتنا کہنا تھا. امام حسین نے امامہ زمین پر پھینکا، عزا کا سہارا لیا، ٹیلے کے بلندی پر پہنچے اور کہا علیک السلام. جیسے یہ سلام کی آواز کو سننا تھا، ارے پیروں پہ غازی نے سر رکھا اور کہا اے میرے والی آپ کسے سلام کر رہے ہو؟ کہا مسلم کو سلام کر رہا ہوں. کہا مجھے مسلم کے حال کو دکھائے. امام نے دو انگلیاں بڑھائی، مسلم کو ایسے حالت میں دیکھا عباس نے، برداشت نہ ہو سکا. اے میرے وارث، اے میرے مولا، میں دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتا. ارے مسلم دارالمارا کے چھت پر ہے اور وہ گرنے والے ہیں، ارے آپ کو کون بچائے گا؟ تو امام حسین نے کہا ذرا نیچے کی طرف دیکھو. نیچے جیسے ہی دیکھا ایک کالے برقعے والی بیوی ارے پچھاڑے کھا رہی تھی اور کہہ رہی تھی میرے مسلم میرے آغوش میں آ جا، میں تیری حفاظت کے لیے تیرے انتظار میں بیٹھی. بس یہ کہہ کر کے مسلم کا آواز دے رہی تھی، واہ حسینا واہ غریبا واہ قلت ناصرا انا للہ و انا الیہ راجعون. اضافہ